سارا. یہ جو انشاءاللہ میرے کلیجے دے ٹکڑے اے جڑے گلاں کر دین لوگ ٹکے ٹکے دے بندے یہ بھی نہیں پتا استنجا ہوتا ہے یا استنجا ہوتا ہے لگتے ہیں بھونکنے مصطفیٰ کی ذات کو او جڑیوں ایک قرآن تے ہاتھ رکھ کے منو ایک گل دا جواب دے دیو او جے تساں کدے کوئی کڑی پسند کرنی ہوے چھتی کراں وچ پھر کے پسند کر دیو او دا کردار ویکھ دیو او دا اخلاق ویکھ دیو او دی سیرت ویکھ دیو او دی صورت ویکھ دیو لنگڑی لولی نہ ہوے کہانی نہ ہوے ڈوری نہ ہوے چال چلن صحیح ہوے تو جے رن پسند کریں چھتی کر پھردا ہے او دسو مینوں جے تو محبوب پسند کریں تو دنیا وچوں سونا ترین ٹونڈدا ہے او جس نے چن سورج بنائے نہیں تے جنے پوری زمین بچھائی آ تے جنے سارے تے سمندر بنائے او جنوں اللہ دے نہیں اونے پوری کائنات وچوں جس نوں محبوب بنایا آپ بہ کے سوچ او دی شان کیڈی وڈی ہونی ہے حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد گل ساری گل ساری گل ساری رسالت آسر یا علی پر سیدہ شریف آسر یا سمگری شریف ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان ربی یقول یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسطح البطحا لے اجل کا وارفع السماء و امبج الموجا و اجل الثواب والعقاب مولا علی راوی باب مدینہ العلم ہے اخیف الدنیا والآخرہ ہیں چہرے کو دیکھنا عبادت ہے نام لینا بھی عبادت ہے خون ان کا مصطفیٰ کا خون ہے یہ مصطفیٰ کریم کے معتمد ہیں چوتھے خلیفہ ہیں داماد مصطفیٰ ہیں کندھا رسول پر چڑھ کر بتوں کو توڑنے والے ہیں آپ ارشاد فرماتے ہیں میرے آقا نے مجھ سے فرمایا کہ میرا رب مجھے کہتا ہے علی میرا رب مجھ سے کہتا ہے کہ اے محمد پاک پیارے تم پر درود و سلام ہو اب ہم تم کو کہتے ہیں لے آجا لے کا تمہاری خاطر بنایا ہے ارفع السما آسمان کی بلندیاں تیری خاطر کیے ہیں اسطح البتہا زمین کو بچھونا تیری خاطر بنایا ہے اموج الموجا سمندر میں موجیں تیری خاطر پیدا کیے ہیں اجل الثواب والعقاب تو جو تیری سنت پہ عمل کرے گا ثواب اس کو دوں گا جو تیری سنت کو چھوڑے گا عذاب اسے دوں گا ہر شے تیری نسبت کی بنیاد پر میں نے بنائی ہے او کلیجے دے ٹکڑیا اساں پاگل نہ تاں ہی تے آ دیاں جد سب کچھ انہاں دے واسطے ہے تو مڑ گل بھی ساری سر گل ساری گل ساری سجا ہاتھ بلند کر کے سارے گل ساری گل ساری گل ساری نہ تو دیے نہ چار دیے گل ساری آر دیے نہ پار دیے گل ساری گل ساری اور رسالہ واہ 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 ان کے رب نے ان کا یہ حال رکھا ہے حقیقت تو آپ جاندا ہے کہ یہ حقیقت ہمیں معلوم ہو سکتی نہیں ہم نے تو صرف حدیثیں پڑھ رکھی ہیں وہ بھی عقل میں نہیں آتی پترو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے کزن ہیں فرماتے ہیں عن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کانا لم یکن لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذل فرمایا مصطفیٰ کریم چلتے تو مصطفیٰ کریم کا سایہ نہ تھا ولم یکن ما شمس الا غلب ذوہا ذرا کن کھول کے ان سنیا اس حدیث کا ترجمہ فرمایا سایہ تو تھا نہیں مگر جب حضور سورج کے سامنے آتے کہنے لگے مجھے قسم ہے ہمارے رب کی جس نے ہمیں پیدا کیا ہے ہم حضور کے چہرے کو دیکھتے سورج کو بھی دیکھتے الا غلب ذوہا مصطفیٰ کے چہرے کی روشنی سورج کے چہرے سورج کی روشنی پر غلبہ پا جاؤ اور کملیا توں کہ کوئی مولوی صاحب دی طرح سمجھدا ہے حضور نو یا کسی پیر صاحب دی طرح چلا ہویا ہے اوتھے رسول نہیں پہنچ دے اوتھے جبریل نہیں پہنچدا سوچ تے صحیح اے حضرت نے شعر پڑھیا فرش والے تیری شوکت کا لب کیا جانے خسروا عرش پہ پھرتا ہے پھریرا تیرا او جڑا قدم پہ چومدا ہی جبریل او تے سدرا تک پہنچے ائی تے دس جڑا قدم پہنچن والے دی اڑان اتنی ہے تے قدماں والے دی پرواز حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد
سمجھ حضور پترا اللہ نال نے کہ اللہ حضور نال ہے ایک باری پھر سمجھ اونجی تو پتہ نہیں کہ پٹی پڑ بیٹھا ہے غیر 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 او پلیا خدا مصطفیٰ نہ علی مصطفیٰ خدا نہ علی جد بھی لبسن گٹھے لبسن کوئی کسے تو جدا نہ لبسی جدو بھی ملسن گٹھے ملسن کوئی کسے تو جدا نہیں ملسی حضرت فرماتے ہیں اے میں پترو نو نو سا سال پرانی عربی دیا عبارتاں پیش کر رہے ہیں تو انو نو نو سا سو سال نو سو سال پرانی کتابوں کی عبارات میں پیش کر رہا ہوں ہائے کاش کہ یہ آپ کے دل میں اتر جائیں آج ہم کو پھنسا دیا گیا حلال حرام کے مسائل ہمیں یاد ہیں مکروہ کے مسائل ہمیں یاد ہیں مستحبات و مباح کے مسئلے ہمیں یاد ہیں نہیں یاد تو اس جانے جانا کی عظمت کا نہیں پتا ہمیں او خدا کے بندو ہر ایک نیکی مقبول ہوتی چلی جائے گی اگر تیرے دل کے اندر درد مصطفیٰ ہوگا تیری نماز کے ٹوٹے پھوٹا ہونا بھی تجھے اللہ کی بارگاہ سے محرومیت نہیں دلائے گا شرط یہ ہے کہ اس ٹوٹی ہوئی نماز کے اندر بھی مصطفیٰ کا عشق موجود ہے اور یاد رکھ اگر حضور کی محبت نہ ہوئی تو کیڑا خدا تیری عبادت قبول کرے گا جس خدا نو اساں جاندے ہاں وہ تو محب مصطفیٰ ہے جس خدا دا مینو پتا ہے انہیں تو کائنات مصطفیٰ واسطے بنائی ہے جس خدا نو میں جاندا وہ تو ہر وقت مصطفیٰ پر درود و سلام بھیجتا ہے جس خدا کو میں جانتا ہوں اس نے تو امت کی بخشش کا وعدہ مصطفیٰ سے کر رکھا ہے